امثال 26 باب جس طرح ایام گرمی میں برف اور درو کے وقت بارش اسی طرح احمق کو عزت زیب نہیں دیتی جس طرح گوریا آوارا پھرتی اور ابابیل اڑتی رہتی ہے اسی طرح بے سبب لانت بے محل ہے گھوڑے کے لیے چابک اور گدھے کے لیے لگام لیکن احمق کی پیٹھ کے لیے چھڑی ہے احمق کو اس کی حماقت کے مطابق جواب نہ دے مبادہ تو بھی اس کی مانند ہو جائے گا احمق کو اس کی حماقت کے مطابق جواب دے مبادہ وہ اپنی نظر میں دانا ٹھہرے جو احمق کے ہاتھ پیغام بھیجتا ہے اپنے پاؤں پر کلہاڑا مارتا اور نقصان کا پیالہ پیتا ہے جس طرح لنگڑے کی ٹانگ لڑکھڑاتی ہے اسی طرح احمق کے منہ میں تمثیل ہے احمق کی تعظیم کرنے والا گویا جواہر کو پتھروں کے ڈھیر میں رکھتا ہے احمق کے منہ میں تمثیل شرابی کے ہاتھ میں چبھنے والے کانٹے کی مانند ہے جو احمقوں اور راہ گزروں کو مزدوری پر لگاتا ہے اس تیر انداز کی مانند ہے جو سب کو زخمی کرتا ہے جس طرح کتا اپنے اگلے ہوئے کو پھر کھاتا ہے اسی طرح احمق اپنی حماقت کو دہراتا ہے کیا تو اس کو جو اپنی نظر میں دانا ہے دکھتا ہے اس کے مقابلہ میں احمق سے زیادہ امید ہے سست آدمی کہتا ہے راہ میں شیر ہے شیر ببر گلیوں میں ہے جس طرح دروازہ اپنی چولوں پر پھرتا ہے اسی طرح سست آدمی اپنے بستر پر کروٹ بدلتا رہتا ہے سست آدمی اپنا ہاتھ تھالی میں ڈالتا ہے اور اسے پھر منہ تک لانا اس کو تھکا دیتا ہے کاہل اپنی نظر میں دانا ہے بلکہ دلیل لانے والے سات شخصوں سے بڑھ کر جو راستہ چلتے ہوئے پرائے جھگڑے میں دخل دیتا ہے اس کی مانند ہے جو کتے کو کان سے پکڑتا ہے جیسا وہ دیوانہ جو جلتی لکڑیاں اور موت کے تیر پھینکتا ہے ویسا ہی وہ شخص ہے جو اپنے ہمسایہ کو دگا دیتا ہے اور کہتا ہے میں تو دل لگی کر رہا تھا لکڑی نہ ہونے سے آگ بجھ جاتی ہے سو جہاں غیبت گو نہیں وہاں جھگڑا موقوف ہو جاتا ہے جیسے انگاروں پر کوئلے اور آگ پر ایندھن ہے ویسے ہی جھگڑالو جھگڑا برپا کرنے کے لیے ہے غیبت گوئی کی باتیں لذیذ نوالے ہیں اور وہ خوب ہضم ہو جاتی ہے الفتی لب بدخواہ دل کے ساتھ اس ٹھیکرے کی مانند ہیں جس پر کھوٹی چاندی منڈی ہو کیناور دل میں دغا رکھتا ہے لیکن اپنی باتوں سے چھپاتا ہے جب وہ میٹھی میٹھی باتیں کرے تو اس کا یقین نہ کر کیونکہ اس کے دل میں کمال نفرت ہے اگرچہ اس کی بدخواہی مکر میں چھپی ہے تو بھی اس کی بدی جماعت کے روبرو فاش کی جائے گی
जो गढ़ा खोदता है आप ही उसमें गिरेगा, और जो पत्थर ढलकाता है वो पलट कर उसी पर पड़ेगा। झूठी जुबान उसका कीना रखती है जिनको उसने घायल किया है, और चापलूस मुंह तबाही करता है।